ان لوگوں پر نماز تو ابھی واجب نہیں ہے لیکن نماز عشق اہل بیت یہ واجب سمجھ کے پڑھتے ہیں، اس لیے کہ یہ نماز اوقات کی محتاج ہے اور ذکر علی وقت کا محتاج نہیں ہے۔ کم سے مدعا اہل بیت حمزہ سلم کے چار مصرے، مولانا فرمایا کہتا ہے کہ نہیں ہے خوف مجھے مفتیوں کے فتووں کا، نہیں ہے خوف مجھے مفتیوں کے فتووں کا، فقط کہاں میں مناسب سمجھ کے پڑھتا ہوں۔ نہیں ہے خوف مجھے مفتیوں کے فتووں کا، یہ تو کہا جاتا کہہ لیجیے علی اللہ مناسب ہے کہہ لیجیے ہلکا کر کے کہا جاتا، تو وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ہے خوف مجھے مفتیوں کے فتووں کا، فقط کہا میں مناسب سمجھ کے پڑھتا ہوں، وہ علی کا ذکر کسی عمر کا نہیں محتاج، میں اس نماز کو واجب سمجھ کے پڑھتا ہوں۔ علی کا ذکر کسی عمر کا نہیں محتاج، علی کا ذکر کسی عمر کا نہیں محتاج، میں اس نماز کو واجب سمجھ کے پڑھتا ہوں۔ بچے کے پیدا ہونے کے بعد کان میں جو اذان دی جاتی ہے تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ولایت علی سے وہ آگاہ ہو جائے، اور ایک وجہ اس کی اور بھی ہے، وہ مظاہرہ فرما لیں کہ یاد آ جاتے ہیں بے ساختہ اکبر مجھ کو، یاد آ جاتے ہیں بے ساختہ اکبر مجھ کو، جب کبھی ایک سلوار بھیجے پر محمد والے ہوں گا، سیرت احمد مرسل جو بیاں ہوتی ہے، یاد آ جاتے ہیں بے ساختہ اکبر مجھ کو، سیرت احمد مرسل جو بیاں ہوتی ہے، اور پل کے اکبر کے تصدق میں جمع ہو جائیں، اس لیے کان میں بچوں کے اذان ہوتی ہے، پل کے اکبر کے تصدق میں جمع ہو جائیں، پل کے اکبر کے تصدق میں جمع ہو جائیں، اس لیے کان میں بچوں کی اذان ہوتی ہے، پل کے اکبر کے تصدق میں جمع ہو جائیں، اس لیے کان میں بچوں کی اذان ہوتی ہے۔ ہوئے ہیں خلق یہ دنیا میں کربلا کے لیے، اے مفتیوں نائن ہے ٹوپنا خدا کے لیے، ہوئے ہیں خلق یہ دنیا میں کربلا کے لیے، پل کے اکبر کے تصدق میں جمع ہو جائیں، اس لیے کان میں بچوں کے اذان ہوتی ہے، ہوئے ہیں خلق یہ دنیا میں کربلا کے لیے، اے مفتیو نائن ہے ٹوکنا خدا کے لیے، ہوئے ہیں خلق یہ دنیا میں کربلا کے لیے، اے مفتیو نائن ہے ٹوکنا خدا کے لیے، ہمارے بچے ہیں مظلوم کربلا کی عطا، ہم ان کو پال رہے ہیں فقط عزا کے لیے، ہمارے بچے ہیں مظلوم کربلا کی عطا، ہمارے بچے ہیں مظلوم کربلا کی عطا، ہم ان کو پال رہے ہیں فقط عزا کے لیے۔ مولا عباس کی بارگاہ میں یہ ملاحظہ فرما، ہمیں کیا ہو رہا ہے بھائی، بھائی ابھی سیر کر لیجیے، بار بار ڈسٹرب ہو گئے، اکسل بات بھیجے مر محمد و آل محمد، ہمارے بچے ہیں مظلوم کربلا کی عطا، ہم ان کو پال رہے ہیں فقط ادا کے لیے، بس یہ قدا مولا عباس کی بارگاہ مدرمہ، اس کے بعد شاعر آپ کی سماعتوں کے حوالے، کہ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش ازا ہونے لگا ہے، جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش ازا ہونے لگا ہے، بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے، بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں، جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش ازا ہونے لگا ہے، بس پرچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے۔ آئیے آزاد، ہم اپنے ایک میزبان مشہور و معروف شاعر اہل بیت، حمد العزیز شاعر اہل بیت جناب زکی بھارتی صاحب سے گزارش کریں گے، تشریف لائیں اور اپنے کلام سے۔ اس وفادار نے برائے حسین، اس وفادار زندگی اپنی
کر دی ہے زندگی اپنی، او صبر شبیر اس کا شکر گزار جس نے تلوار توڑ دی۔ یہ قطعہ بھی حاضر کر رہا ہوں، بہت بلند نعرہ سلوات ارشاد فرماتے رہیے۔ شعر قطعہ پیش کر رہا ہوں، گمان جاتا سمجھ سارے کہ میرے پیشے نظر تھی کر بو بلا شباب بھائی بتا رہے خاص، میرے پیشے نظر تھی کر بو بلا، ورنہ جینا محال ہو جاتا، ورنہ جینا محال ہو جاتا۔ مفلسی اسی جگہ پر لائی تھی جس جگہ سب حلال ہو، جس جگہ سب حلال ہو جاتا۔ مل جل کے ایک بار سے بلند نعرہ سلوات ارشاد فرمائیے۔ یہ راز
راز جو دنیا کو بتانا نہیں ہوتا، وہ صاحب کردار جو ہوتے نہ جہاں میں، بیعت کا کبھی ان سے تقاضا نہیں ہوتا۔ بیعت کا کبھی تقاضا نہیں ہوتا۔ زدہ نوازی بہت ہے، بلند نعرہ صلوات شاہ فرما دے۔ یا علی اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ یہ قطع شاعری سکینہ صلوات اللہ علیہ کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے۔ عزیز صاحب کہ ایوب ہوں آدم ہوں کے ہو کوئی پیمبر، سب صبر کے قطرے ہیں، سمندر ہے سکینہ، سب صبر کے قطرے ہیں، سمندر ہے سکینہ۔ پیش کروں سماعت فرمائے کہ شکوا جہاں کرنا تھا وہاں شکر کیا ہے، ایثار میں عابد کے برابر ہے سکینہ، ایثار میں عابد کے برابر ہے سکینہ۔ ایک بات ہے بلند مل جل کے نعرے صلوات شاہ فرما دو۔ اب آخری قطع اس لیے پڑھ رہا ہوں کیونکہ شعراء کرام کی فہرست طویل ہے، میں بہت دیر تک نہیں پڑھوں گا۔ پہلا نمبر مطلب ملنے کا یہ نہیں ہے کہ ہم پڑھیں تو پھر ایک گھنٹہ پڑھتے چلے جائیں۔ تو آخر میں پڑھ دیں گے یہ قطع، سماج فرما لے پہلے۔ کربلا کی جنگ کیسے جیت لے گا شیر خان، کربلا کی جنگ کیسے جیت لے گا شیر خان، ظالموں کو آج اس کا تجربہ ہو جائے گا، ظالموں کو آج اس کا تجربہ ہو جائے گا۔ جنگ خیبر یاد آ جائے گی تجھ کو ہرملا، جس گھڑی اصغر سے تیرا سامنا، شباب بھائی کا حکم ہے، ایک قطع اور پیش کر رہا ہوں کل والا، یہ پرانا پڑھ رہا ہوں کل والا۔ خمس کے ذکر
صدیقے میں مر نہیں سکتے. دیکھیے ایسا نہیں کہ ہم آپ لوگ نہ دیکھیں تو آپ لوگ گاد نہ دیں, یہ کوئی بات ہوئی نہیں ہے کہ ہم اس کے ذکیر کے صدیقے میں مر نہیں سکتے. وہ جس کے صدیقے میں سارا جہان باقی ہے, وہ جس کے صدیقے میں سارا جہان باقی ہے. زبان نی والوں دہن بدل گیا لیکن زبان با نام جری نے لے لیا اپنے حصار میں, نام جری نے لے لیا اپنے حصار میں نے جہاں پناہ تھا پسینہ حسین کا گرنے نہیں دیا تھا پسینہ حسین کا. بس یہ آخری پتا ہو زحمت تمام. ایک اور باب بلند رسول بادشاہ سرما دے رحم کھا کر اسے رحم کھا کر اسے چلو میں جگہ دی ورنہ پاؤں عباس کے چھونے کو ترستا پانی, پاؤں عباس کے چھونے کو ترستا پانی. حکم دے دیتا اگر چاند بنی ہاشم کا اسی تپتے ہوئے سورج سے برستا پانی.